یہ موت کے وقت آتے ہیں روح نکالنے کے لیے. اسی طرح خبر میں آنے والے ہیں, ہمارا تعلق وہاں بھی ہے, اور خبر میں کیا کریں گے آ کر, وہ سوال کریں گے. وہ کون ہے جو دو سوال کریں گے, منکر اور نکیر ہے. ٹھیک. اور ایک عجیب بات ہے کہ اگر کبھی کوئی درس جن کا بھی ہوتا, جنوں کا, تو میں سمجھتا اکثر اس میں صرف ڈر رہے ہوں گے بازو کون آ گیا کہ انہیں تو نہیں ہے یہ فلاں ہے. یہ حالت ہے. فرشتے جو برکت لاتے ہیں, رحمت لاتے ہیں, زندگی دے کے جا رہے ہیں, موت کے وقت آئیں گے, قبر میں بھی آنے والے, محشر میں بھی آ جائیں گے, جنت کو بھی سنبھال رہے, جہنم کو, ان سے کوئی تعلق قائم کرنا ہی نہیں چاہتے ہم لوگ, سمجھ رہے آپ. جنوں سے تو بہت ڈر لگتا, فرشتوں سے نہیں لگتا کبھی ڈر. حالانکہ یہ نگہبان ہیں, جن تو نگہبان بھی نہیں نا, وہ خود بھی حساب کتاب ہونے والا ہے ان کا. فرشتے نگہبان ہیں اس لیے کہ ان کا حساب کتاب نہیں, وہ لکھ رہے ہیں اور جو لکھ رہے ہیں وہ ریکارڈ ہاتھ میں مل جائیں گا. سیدھے ہاتھ والے کامیاب, الٹے ہاتھ والے ناکام. ان سے نہیں ڈر لگتا, ان سے دوستی کرنے کا شوق نہیں ہے. جنوں سے بڑا ڈر لگتا, جنوں سے بڑی دوستی اور پتہ نہیں کیا کیا قبضے میں کر لے رہے اور کیا کیا کر لے رہے. ان سے کرنے کی ضرورت ہے, یہ نگہبان ہیں, ان سے دوستی بہت مفید ہے. جنوں سے دوستی کو فائدہ نہیں دیں گی, یاد رکھیے مفید دوست ہیں ہمارے. نہ ان سے ڈر رہا ہے کوئی, نہ ان سے کوئی جو ہے دوستی کا معاملہ ہے, جبکہ حقیقت میں ہونا یہ چاہیے. اب دیکھیے, اگر ہائر اتھارٹی نے کسی کو نیچے لوئر اتھارٹی کو اپوائنٹ کر دیا کہ جا کے سوال کرو, تو کچھ نہ کچھ تو رابطہ ہونا چاہیے پہلے سے. تو فرشتوں سے اگر اچھے تعلقات بنانا ہے تو یہ نیک اعمال کی بنیاد پہ ان سے تعلقات بنتے, باقی رشوت وغیرہ نہیں چلتی ان کو, اوپر نیچے کا نہیں چلتا, دو نمبر کا نہیں چلتا. ان کو پیور صرف اچھے اعمال چلتے, اچھے اعمال ہے تو یہ خود دوست بن جاتے ہیں, اور برے اعمال ہے تو بس پھر تو بہت برحال کریں گے. تو قبر میں آ جاتے ہیں, کیا کیوں آتے ہیں, سوال اور جواب کرنے. اسی طرح قیامت کے دن آ جاتے